مجھ خطا کار سا انسان، مدینے میں رہے مجھ خطا کار سا انسان، مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان، مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان، مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات، یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات، زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے، زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے بن کے سر کار کا مہمان، مدینے میں رہے یوں ادا کرتے ہیں عشاق محبت کی نماز، یوں ادا کرتے ہیں عشاق محبت کی نماز، سجدہ کعبے اور دھیان مدینے میں رہے، سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہے بن کے سر کار کا مہمان، مدینے میں رہے مجھ خطا کار سا انسان، مدینے میں رہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے محمد وقار الحسن قادری کو مدینۃ المنورہ سے سماعت فرمایا، آپ کی سماعتوں کا بے انتہا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔